बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान की जंगी हिकमत अमली ने यूक्रेन बहरान का रुख बदल दिया। यूक्रेन जंग के मैदान में एक नई और ख़तरनाक तब्दीली सामने आई है। तजियाकारों का कहना है कि ईरान के साथ हालिया तसादम ने अमरीका के मिसाइल ज़खायर पर शदीद दबाव डाल दिए हैं। नतीजा ये निकला है कि यूक्रेन को मतलूबा पेट्रियाट डिफेंस सिस्टम्स और मिसाइल नहीं मिल पा रहे। हाल ही में रूसी हमलों के दौरान यूक्रेन की तरफ से मिसाइल फायर करने की रिपोर्ट नहीं आई। तजियाकारों के मुताबिक इनके ज़खायर ख़त्म होने के करीब हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़िया तौर पर कहा है कि मज़ीद मिसाइल नहीं भेजे जा सकते। यूरोप भी इस मामले में हिचकिचा रहा है। इस सूरत हाल ने यूक्रेन को शदीद तन्हाई में धकेल दिए है। रूस अब तेज़ी से पेशकदमी कर सकता है, जबकि यूक्रेनी क़यादत और फौजी हेडक्वार्टर्स की हिफाजत मुश्किल हो गई है। तजियाकारों का कहना है कि जंग की डायनामिक्स बदल चुकी है। अब जहाज़ों की बजाय मिसाइल और ड्रोन फैसला कुन साबित हो रहे हैं। यूरोप की तरफ देखें तो गैस, बिजली और सनती दबाव बढ़ रहा है। बहुत से यूरोपीय ममालिक अब रूस के साथ नई शराइत पर बातचीत का सोच रहे हैं। इसी तरह ईरान के साथ भी कुछ यूरोपीय ममालिक मुआहिदों की तरफ मायल नजर आ रहे हैं। चीन और रूस इस सूरत हाल को अपने फ़ायदे में देख रहे हैं। तजियाकारों का ख्याल है कि अमरीका की आलमी असर रसूख पर दबाव बढ़ गया है और आने वाले दिनों में यूक्रेन, यूरोप और जनूबी चीन समंदर जैसे महाजों पर नए हिसाब किताब सामने आ सकते हैं। ये सूरत हाल अभी तक मुकम्मल तौर पर वाज़ेह नहीं, लेकिन एक बात वाज़ेह है कि यूक्रेन जंग अब एक नए और ज़्यादा पेचीदा मरहले में दाखिल हो चुकी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं, लोगों को मारना नहीं चाहता, ईरान से मुआहिदा करना पसंद करूंगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो ईरान से डील करना चाहते हैं, जिसके लिए बातचीत जारी है। एक तकरीब से खिताब करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो लोगों को मारना नहीं चाहते। ईरान के साथ बातचीत जारी है, देखें क्या होता है। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकता। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका ईरान पर दूसरी जंग अजीम के बाद का सबसे बड़ा हमला करने वाला था। ईरान पर हमले को अभी मंसूख कर दिया गया है। मैं मुआहिदा करना पसंद करूंगा क्योंकि लोगों को कत्ल नहीं करना चाहता। क्या रहे कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इससे कबल भी कहा था, आबने हुर्मुज़ जल्द खुल जाएगी। आबने हुर्मुज़ खुलना पहला मरहला है, दूसरे मरहले में न्यूक्लियर मामले पर बातचीत होगी। इससे कबल ईरान का कहना था कि ओमान से मुतवक्का मुआहदे का अमेरिका से कोई ताल्लुक नहीं। आबने हुर्मुज़ फौरी नहीं खुलेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि ईरान और ओमान के दरमियान आबना हुर्मुज़ में जहाज़रानी के लिए जोग्राफी सूरत हाल से मुतल्लिक अमूर पर इतफ़ाक़ हो गए हैं, जबकि मुआहदे का अलामिया हतमी मराहल में दाखिल हो गया है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना था कि तीसरे फरीक की मुदाखलत ना हुई तो ईरान और ओमान के दरमियान मुआहदे का अलामिया जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं, अमेरिका के पास असले का काफ़ी ज़ख़ीरा मौजूद है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका के पास असलह का काफ़ी ज़ख़ीरा मौजूद है और जो लोग ऐसी खबरें फैला रहे हैं इन्हें जेल जाना पड़ सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका के पास हथियारों और गोला बारूद का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है और मुल्क दफाई पैदावार में तेज़ी से इजाफा कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप का यह बयान इन खबरों के बाद सामने आया जिनमें दावा किया गया था कि अमेरिकी असले के ज़खायर पर दबाव बढ़ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने इन रिपोर्ट्स को मुस्तरद करते हुए कहा है कि हसास मालूमात अफशा करना या इस बारे में गुमराह कुन खबरें फैलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और उन्होंने खबरदार किया कि अगर किसी ने खुफिया मालूमात लीक की तो इसे जेल का सामना करना पड़ सकता है। दूसरी जानिब बाज़ मीडिया रिपोर्ट्स और दफाई तजियाकारों ने हालिया महीनों में ये खदशात ज़ाहिर किए हैं कि तवील फौजी कार्रवाइयों के बायस बाज़ जदीद हथियारों के ज़खायर पर दबाव पड़ सकता है, अगरचे डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया इस तासर को मुस्तरद करती आ रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं, व्हाइट हाउस ने ईरान जंग पर डोनाल्ड ट्रंप और वजीर दिफा के दरमियान इख्तलाफात की खबरों को जाली करार दे दिया। व्हाइट हाउस ने इन मीडिया रिपोर्ट्स की सख्ती से तरदीद की है जिनमें दावा किया गया था कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और वजीर दिफा पीट हेग्जित के दरमियान ईरान से मुतल्लिक पॉलिसी पर इख्तलाफात पैदा हो गए हैं।
وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولین لیوٹ نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ مکمل طور پر غلط ہے اور ایسا کوئی واقعہ پیش ہی نہیں آیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ خود کیمپ ڈیوڈ میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر دفاع پیٹ ہیگزیت کے ساتھ موجود تھیں، اس لیے وہ یقین سے کہہ سکتی ہیں کہ رپورٹ میں بیان کیا گیا واقعہ کبھی پیش نہیں آیا۔ کیرولین لیوٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس نے متعدد مرتبہ واشنگٹن پوسٹ کو بھی آگاہ کیا تھا کہ اس کی رپورٹ درست نہیں، تاہم اس کے باوجود خبر شائع کی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، غزہ میں فوجی کارروائیاں نہیں روکیں گے، اسرائیلی آرمی چیف نے خبردار کر دیا۔ اسرائیل کے آرمی چیف لیفٹیننٹ جنرل ایال زمیر نے واضح کیا ہے کہ غزہ میں فوجی آپریشن بدستور جاری رہیں گے اور اسرائیلی فوج اپنے اہداف کے حصول تک کارروائیاں جاری رکھے گی۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے جاری بیان کے مطابق ایال زمیر نے غزہ کے دورے کے موقع پر کہا کہ فوج نے حماس کی عسکری صلاحیت کو نمایاں نقصان پہنچایا ہے اور علاقے میں سیکیورٹی کی صورتحال کو اپنے حق میں تبدیل کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ بھی پیشگی کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا تاکہ ممکنہ خطرات کا خاتمہ کیا جا سکے اور اسرائیلی شہریوں اور سرحدی آبادیوں کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، ایران غزہ پر جاری مذاکرات میں حماس کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ ایران نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ ایران غزہ پر جاری مذاکرات میں حماس کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ حماس پولیٹیکل بیورو کے سربراہ خلیل الحیہ سے فون پر بات کرتے ہوئے ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایران مذاکراتی عمل کے دوران فلسطینی رہنماؤں کی جانب سے کیے جانے والے ہر اقدام اور ہر فیصلے کی حمایت کرے گا۔ اس کے علاوہ وہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے سرکاری ٹیلی ویژن پر بدھ کو نشر ہونے والے ایک انٹرویو میں کہا کہ ملک کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی سے رابطہ اور ملاقات فی الحال انتہائی مشکل ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پچھلے ہفتے کہا تھا کہ حماس نے امن بورڈ کے علاوہ مصر، قطر اور ترکیہ کے ساتھ مذاکرات کے بعد ہتھیار ڈالنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ اسرائیل کا موقف ہے کہ وہ حماس کے غیر مسلح ہونے تک غزہ سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ دوسری جانب حماس کا کہنا ہے کہ وہ اسرائیلی فورسز کے پیچھے ہٹنے تک ہتھیار نہیں ڈالے گا۔ منگل کو اپنے بیان میں اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے کہا تھا کہ انہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا غزہ پر منصوبہ قبول نہیں ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، عمان سے معاہدے کا امریکہ سے کوئی تعلق نہیں، آبِ ہرمز فوری نہیں کھلے گی۔ ایران نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ ایران اور عمان کے درمیان آبِ ہرمز میں جہاز رانی کے لیے جغرافیائی صورتحال سے متعلق امور پر اتفاق ہو گیا ہے، جبکہ معاہدے کا اعلامیہ حتمی مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ اگر تیسرے فریق کی مداخلت نہ ہوئی تو ایران اور عمان کے درمیان معاہدے کا اعلامیہ جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ اسماعیل بقائی کے مطابق پاکستان اور قطر کے ساتھ بھی اس معاملے پر بات چیت جاری ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ایران اور عمان کے درمیان ہونے والا معاہدہ اس بات کی ضمانت نہیں دیتا کہ آبِ ہرمز مکمل طور پر محفوظ ہو جائے گی۔ ایرانی میڈیا کا کہنا تھا کہ عمان سے ممکنہ بحری معاہدہ آبِ ہرمز کی فوری بحالی کی ضمانت نہیں۔ عمان سے متوقع معاہدے کا امریکہ سے کوئی تعلق نہیں، آبِ ہرمز فوری نہیں کھلے گی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے کہا کہ آبِ ہرمز کی صورتحال مختلف عوامل سے متاثر ہوتی ہے، تاہم خطے کے ممالک کے درمیان رابطے اور تعاون سے جہاز رانی کے معاملات کو بہتر بنانے کی کوششیں جاری ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، جنوبی لبنان پر اسرائیلی فوج کے فضائی حملے۔ اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں ایک گاؤں کو انخلا کی وارننگ جاری کرنے کے بعد فضائی حملوں کا آغاز کر دیا۔ خبرساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ کارروائیاں مبینہ طور پر حزب اللہ کی جانب سے جنگ بندی انتظامات کی خلاف ورزی کے رد عمل میں کی جا رہی ہیں۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ جنوبی لبنان کے گاؤں المنصوری کے رہائشیوں کو فوری طور پر علاقہ خالی کرنے کی ہدایت دی گئی ہے، کیونکہ فوج حزب اللہ کے خلاف وہاں کارروائی کر رہی ہے۔ ایک ماہ سے زیادہ عرصے کے بعد لبنان کے لیے اسرائیلی فوج کی جانب سے جاری کی جانے والی یہ پہلی آن لائن انخلا وارننگ ہے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق جون کے آخر میں بھی المنصوری کے رہائشیوں پر پمفلٹ گرائے گئے تھے جن میں انہیں علاقہ چھوڑنے کا کہا گیا تھا، کیونکہ اسرائیل نے اس علاقے کو اپنی قائم کردہ بفر زون کا حصہ قرار دیا تھا۔ اس کے باوجود بعض لبنانی کسان اپنے کھیتوں اور گھروں تک جاتے آتے رہے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔